हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है। दिसंबर के महीने में हम देखेंगे कि जेमिनी, सन, मून और असेंडेंट लोगों के लिए क्या सिचुएशन है। करियर और रिलेशनशिप दोनों को मैं डिस्कस करूँगी। एडवाइस के यहाँ मेरे पास अलग अलग कार्ड्स मौजूद हैं। ये तमाम रीडिंग्स जो हैं ये जनरल होती हैं। हो सकता है कि आपसे फुली या पार्शली रेजोनेट करें, तो उसके मुताबिक आप इस मैसेज को कंसिडर कीजिएगा अपने साथ। स्टार्ट लूँगी मैं विद द रिलेशनशिप। रिलेशनशिप के मामलात जो हैं वो कोई बहुत अच्छे नज़र नहीं आ रहे, और ऐसा लगता है कि दो लोग हैं, दोनों अकेले हैं और दोनों एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन नहीं कर रहे हैं, या ये कि कम्युनिकेशन जो है वो कम से कम दिसंबर से पहले तक ब्लॉक नज़र आ रहा है या नई बातचीत हो रही। इट्स नॉट दैट, मैं ये नहीं कहूँगी कि ब्लॉकेज है या एक दूसरे को किसी ने ब्लॉक किया हुआ है। इंटेंशनली आप लोग एक दूसरे से बात नहीं कर रहे। ऐसा महसूस होता है जैसे कुछ अर्सा पहले तक इस पर्सन ने आपसे बातचीत करने की बहुत ज़्यादा कोशिश की, या आपको बताने की, समझाने की, अपनी साइड की स्टोरी जो है वो बहुत ज़्यादा इन्होंने एफ़र्ट की, लेकिन आप जो है उस टाइम पे आपने इतना ज़्यादा इस चीज़ को कंसिडर नहीं किया। जो भी कंप्लेंट्स थी इस पर्सन को आपके हवाले से रिलेशनशिप में, इन्होंने बार बार आपको बताने की कोशिश की, एक्सप्लेन करने की कोशिश की, आपने उसको इतना ज़्यादा शायद सीरियसली नहीं लिया। कुछ अर्सा आपको कहने के बाद, मनाने के बाद, जब आपने इनकी बात पे कोई पॉजिटिव रिस्पांस नहीं दिया, तो इस पर्सन ने भी पिछले कुछ अरसे में अपने बारे में देखा, अपने बारे में सोचा और आपसे मुंह मोड़ लिया और आपसे डिस्टेंस कर लिया, और इनका भी सारा फोकस जो है वो इस बात के ऊपर हो गया कि इनकी वेल बीइंग जो है वो किस चीज़ में है। एट द मोमेंट दिस पर्सन इज़ लुकिंग वेरी फाइन। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, 9 ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड दैट शोज़ कि ये पर्सन जो है चाहे अकेला है, सिंगल है, लेकिन दे आर हैविंग अ गुड लाइफ एट द मोमेंट। अब जबकि यहाँ पे दिसंबर जो है वो स्टार्ट हो चुका हुआ है, 8 ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड मौजूद है। कम्युनिकेशन जो है वो एक दफ़ा फिर स्टार्ट होने का कुछ ना कुछ सिलसिला बन रहा है। किस तरह से स्टार्ट हो रही है ये यहाँ पे नहीं कुछ भी क्लियर, लेकिन ये ज़रूर है कि आप अपनी जगह पे अकेले हैं। आपका भी कहीं कोई और सिलसिला नहीं बना, रिलेशनशिप नहीं बना, या ये कह लें कि जिस भी रीज़न की वजह से आप दोनों एक दूसरे से अलग हुए, ठीक है, इसके बावजूद मोहब्बत, प्यार, एक दूसरे के लिए केयर अपनी जगह पे मौजूद थी। यही वजह है कि अलहदा होने के बावजूद भी आप लोगों ने किसी और की तरफ मूव नहीं किया। आप लोग अकेले ही रहे हैं, दोनों अकेले ही रह रहे हैं। एक तरफ आपका दिल चाहता है कि आप इस पर्सन से सॉरी बोलें, और मे बी आप इस टाइम के ऊपर ये बात सोच भी रहे हो कि आप इस पर्सन से सॉरी बोलें कि मैं सेल्फिशनेस मैंने शो की और मुझे ये नहीं करना चाहिए था। दूसरी तरफ ये पर्सन जो है वो हो सकता है कि एक्सपेक्ट कर रहा हो कि अब आपकी तरफ से कोई मूवमेंट हो, कोई कम्युनिकेशन हो, किसी तरह की कोई बातचीत हो। मैजिशियन का कार्ड है यहाँ पे मैजिशियन की मौजूदगी हमें ये बता रही है कि ये महीना ऐसा होगा जहाँ पे अगर आप चाहें तो आप इस बात को दोबारा से रीओपन कर सकते हैं, दोबारा से कम्युनिकेशन जो है वो ओपन हो सकती है, बातचीत शुरू हो सकती है। 10 ऑफ सोर्ड्स का कार्ड मुझे ये बता रहा है कि वो जो एक पेनफुल सीन था या पेनफुल सिचुएशन थी आप दोनों के दरमियान में, या कुछ ड्यूरेशन इस किस्म की थी जो कि शायद पिछले 8-10 महीनों से 1 साल से चल रही थी, नाउ इज़ द टाइम कि वो अब ख़त्म हो जाए और दोबारा से मामलात जो हैं वो पॉजिटिवली आप लोगों के सामने आएँ या सामने आप लोग लेकर आएँ। लेकिन एम्परर जो है ना वो हमें ये बताता है कि चाहे आप इनसे सॉरी करना चाहते हैं, चाहे आप चाहते हैं कि मामलात, आपको एहसास है कि आपकी कुछ ना कुछ गलतियां हैं, लेकिन एक फ़ॉल्स ईगो जो है ना वो बहुत ज़्यादा मेजर रोल प्ले कर रही है। और हो सकता है कि आप ख़त्म तो करना चाह रहे हैं, लेकिन फिर भी आप अपने आप को प्रेजेंट जो कर रहे हैं तो एक ईगोइस्टिक तौर पे पर्सन जो है ना, ईगोइस्टिक पर्सन के तौर पे आप अपने आप को सामने लेकर आ रहे हैं, या आपको महसूस हो रहा है अभी भी आपकी ईगो जो है वो कहीं ना कहीं आपको इरिटेट कर रही है। इरिटेट इन द सेंस के रोक रही है आपको। 4 ऑफ सोर्ड्स है, कॉन्टीन्यूसली यू आर थिंकिंग क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए। हो सकता है कि आप इस पर्सन को ऑनलाइन देख रहे हों,
کہ کیا یہ اکیلے ہیں، سنگل ہیں، یا کسی کے ساتھ اٹیچ ہو گئے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب بھی آپ نے ان کے ساتھ بات کی تو ظاہری بات ہے کہ ایک آرگیومنٹیٹیو قسم کی انوائرمنٹ جو ہے وہ ضرور بنے گا، لیکن بینگ جیمنائی پرسن، آرگیومنٹ جو ہے نا وہ آپ کو ذرا اریٹیٹ کرتے ہیں، تو آپ اس سے بھی اوائڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایڈوائس کے کارڈز میں یہاں پہلا کارڈ جو ہے وہ فساد کا کارڈ ہے۔ یہ بالکل کوئنسائڈ کرتا ہے ایمپرر کے کارڈ کے ساتھ کہ آپ نے ایک اپنا بڑا ایک جعلی قسم کا اپنے اوپر ماسک چڑھایا ہوا ہے کہ آپ بہت زیادہ اسٹرانگ ہیں اور ایک بہت ماچو مین ٹائپ کی فیلنگ ہے، لیکن یہ سب فیک ہے۔ ڈیپ ڈاؤن آپ ہرمٹ کی انرجی میں ہیں، ڈیپ ڈاؤن یو آر ویری الون، یو آر کنٹینیوسلی تھنکنگ اباؤٹ دا پرسن کہ وہ کیا کر رہے ہوں گے، یو مسٹ بی سرچنگ دیم آن انٹرنیٹ کہ وہ کیسی زندگی گزار رہے ہیں۔ تو یہ ایک تو اس فساد کو اتارنے کی ضرورت ہے۔ دوسرا کارڈ جو ہے وہ ڈسپونڈنس کا کارڈ ہے کہ نیگیٹو جو ایک تھنکنگ ہے نا کہ چیزیں ختم ہو چکی ہیں، اب اس میں کوئی آپشن نہیں ہے اور معاملات جو ہیں وہ ٹوٹل اینڈ ہو گئے ہیں، یہ والی جو ایک نیگیٹیوٹی ہے نا، اس کو چھوڑ کے پازیٹیو انداز میں بات چیت کو دوبارہ سے شروع کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کے اندر پازیٹیوٹی ہوگی، اگر آپ پازیٹیو سینس میں ایفرٹ کریں گے تو ڈیفینیٹلی ریلیشن شپ جو ہے وہ واپس گرو بیک کرے گا اور اس کے اندر ڈیفینیٹلی فلرش کرنے کے چانسز جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ ہاں، چھوٹی موٹی باتیں ہوں گی جن کو آپ کو بہرحال سیٹل کرنا پڑے گا، یہ مت سمجھیے گا کہ بالکل سموتھ ٹرانزیشن ہو جائے گی، ایسا نہیں ہوگا۔ آپ کوشش کریں گے، آرگیومنٹس ہوں گے، بحث مباحثہ ہوگا، کیونکہ یہ پرسن جو ہے اس نے اپنے اینڈ کی جتنی بھی کوششیں کی ہوئی ہیں، آپ نے اتنا زیادہ ٹائم ویسٹ کیا ہے جو بیچ میں، تو ظاہری بات ہے کہ یہ پرسن کچھ نہ کچھ تو بولے گا نا ابھی۔ تو اس لیے اگر آپ اپنے اوپر سے یہ نیگیٹیوٹی ہٹاتے ہیں تو ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ معاملات جو ہیں وہ آپ لوگوں کے ٹھیک ہو جائیں گے۔ اچھا، اب ہم آ جاتے ہیں کریئر کے معاملات پہ۔ کریئر کے جو معاملات ہیں، اگین ایسا محسوس ہوتا ہے جہاں پہ سرٹن ایڈوائسز آپ کو ملی جن کو آپ نے اس ٹائم کے اوپر اتنا زیادہ کنسیڈر نہیں کیا، اور آپ کو لگتا تھا کہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، کہ آئی کین ہینڈل ایوری تھنگ اور میں مینیج کر لوں گا یا کر لوں گی، لیکن 5 آف سورڈ سے بات 10 آف سورڈ پہ پہنچ گئی اور آپ نے لگتا ہے کہ کافی زیادہ نقصان اٹھایا ہے، اور خاص طور پہ 2024 کا سیکنڈ ہاف ایسا ہو سکتا ہے جو کہ بہت زیادہ جس نے آپ کو مشکل میں ڈالی رکھا ہے، اور چیزیں جو ہیں وہ آپ کے کنٹرول سے باہر ہیں، اسٹل یو آر پٹنگ لاٹ آف ایفرٹ کہ چیزیں جو ہیں وہ آپ کے دسترس میں آ جائیں، آپ کے کنٹرول میں آ جائیں۔ تو ابھی یہاں پہ جو ایڈوائس کے کارڈ ہیں اس میں پہلا کارڈ جو ہے وہ لائٹننگ پاور کا کارڈ ہے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک تو ٹھیک ہے کہ آپ کو برداشت کی اور پیشنس شو کرنے کی ضرورت ہوگی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن کوئی اپرچونٹی جو ہے وہ دسمبر میں ارائز ہو سکتی ہے جو بالکل آؤٹ آف نو ویئر ہو، اور یہ اپرچونٹی بظاہر شاید اتنی زیادہ پرومسنگ یا اتنی ہیپننگ نہ لگ رہی ہو، لیکن ایک تو ہوگی سڈن، ان ایکسپیکٹڈ ہوگی، سڈن ہوگی، اور آپ کو اس کے اوپر سڈنلی ایکشن لینا پڑے گا، اور اگر آپ اس اپرچونٹی کو گریب کر لیتے ہیں تو ڈیفینیٹلی یہ آپ کے لیے پراسپیرٹی لے کر آ رہا ہے۔ فارسٹ کا کارڈ ہے دوسرا، اور یہ میں ضرور کہنا چاہوں گی کہ ان کارڈز کو میں اگر دیکھوں ٹیرو کے ساتھ تو 8 آف وانڈز جو ہے وہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ اپرچونٹیز آپ کی طرف آ رہی ہیں۔ ان اپرچونٹیز کو گریب کرنے کی تو بات ہو گئی، ان اپرچونٹیز کو کریٹ بھی آپ نے کیا ہے ود دا میجیشین کارڈ۔ ان میں سے کچھ نہ کچھ ضرور ایسا ہے جس کو آپ کنٹینیوسلی مینیفیسٹ کر رہے ہیں۔ ہاں، وہ جب ہم کوئی چیز مینیفیسٹ کر رہے ہوتے ہیں تو وہ کب مینیفیسٹ ہوگی اس کا نہیں ہمیں پتہ ہوتا، تو آپ اس ہرمت کی انرجی سے، یہ کریئر کے حوالے سے میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ آپ اس ہرمت کی انرجی سے باہر آئیں اور اپنے آپ کو اوپن کریں، اور آل دا ٹائم آپ کو ریڈی رہنے کی ضرورت ہے۔ کسی ٹائم بھی یہ لائٹننگ پاور جو ہے یہ اسٹرائک ہو سکتی ہے، کسی ٹائم بھی یہ اپرچونٹیز جو ہیں یہ آپ کے سامنے آ سکتی ہیں جو کہ آپ کے لیے زندگی میں آل ٹوگیدر چینج آ جائے۔ صبح اٹھے ہیں، پتہ چلے بالکل ہی ماحول کچھ ڈفرینٹ ہوا ہے، اور لیکن یہ کہ معاملات کو چلانے کے لیے جس حوصلے، صبر اور برداشت کی ضرورت ہے وہ آپ کے اندر موجود ہے۔ کوئکلی جو ہے نا وہ آپ نے رسپانس دینا ہوگا، اس کے لیے آپ کو تیاری کرنے کی ضرورت رہے گی۔
سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ جیمنائی لوگوں کے لیے تھی کریئر اور ریلیشن شپ کے حوالے سے. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے بھی ملوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.